ڈیپٹی کمشنر صالح سعید کی زیر صدارت انسداد تجاوزات مہم کا اجلاس، زیڈ او آرز کو تمام بازاروں سے تجاوزات کو مکمل ختم کرنے کی ہدایت کر دی ہے، اور آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کارروائی کے حوالے سے۔ ڈیپٹی کمشنر صالح سعید کی زیر صدارت انسداد تجاوزات مہم کا اجلاس ہوا ہے، اور زیڈ او آرز کو تمام بازاروں سے تجاوزات کو مکمل ختم کرنے کی ہدایات بھی جاری کر دی گئی ہیں، اور یہ کہا گیا ہے کہ بازاروں میں چاہے عارضی ہو اور چاہے مستقل طور پر تجاوزات ہو، ان کو ختم کرنا ہے۔ اسی پر بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز عمران ملک سے۔ عمران، بتائیے گا تجاوزات کے حوالے سے اجلاس ہوا ہے۔ بالکل، آج ایک نئے مشن کے ساتھ یہ اجلاس کیا گیا کہ بڑے بڑے دن پیر کے روز جو ہے تمام جو بازار ہیں، جو سکڑے ہوئے بازار ہیں، ان کو کھلا کیا جائے گا، اور تجاوزات کے خلاف تمام جو جتنے بھی اسٹیشن کمشنر ہیں وہ اس کی نگرانی کریں گے۔ اجلاس میں زونل آفیسر ریگولیشن کو مدعو کیا گیا۔ آج باقاعدہ طور پر ڈی سی لاہور کی طرف سے ہدایت جاری کر دی گئی ہیں کہ پیر کے روز سے جو ہے وہ تمام تر جتنے بھی شہر لاہور کے بازار ہیں وہاں پر ایک دفعہ دوبارہ سے جو ہے وہ فالو آپریشن کیا جائے، اور کیمپ لگائے جائے، اور ہر زون میں کم از کم ہر بازار میں کیمپ لگائے جائے تاکہ کوئی بھی دوبارہ تجاوزات نہ کر سکے، اور جو بازار ہیں وہ کھلے ہو جائے۔ اور اس کے ساتھ جو ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو ٹارگٹ دیا گیا ہے، جو فالو اپ ٹارگٹ دیا گیا ہے، وہ مین روڈ کا ہے۔ جو سکڑی ہوئی مین روڈ ہیں ان کو کھلا کرنا مقصد ہے، اور تمام روڈ کو کھلا کرنے کے لیے یہ آج کا میٹنگ بلائی گئی تھی، جس میں ڈی سی لاہور صالح سعید کی اسسٹنٹ کمشنر میں بھی وہاں پہ موجود تھے، ان کو باقاعدہ طور پہ یہ ٹاسک دے دیا گیا ہے۔ جی شکریہ عمران ملک، اپڈیٹ کیا آپ نے۔